بابری مسجد شہادت کی 27ویں برسی کے موقع پر صدر مجلس و حیدرآباد کے رکن پارلیمنٹ بارشاہ اسد الدین اویسی نے ٹویٹ کیا ہے۔ بارشاہ اویسی نے کہا کہ مجھے 6 دسمبر 1952 کا دن آج بھی یاد ہے جب میں نوجوان تھا۔ مجھے بابری مسجد کی شہادت کا دن اچھی طرح سے یاد ہے اور مجھے یقین بھی ہے آنے والی نسل کا ہر بچہ بابری مسجد شہادت کے دن کو یاد بھی رکھے گا۔ بابری مسجد 400 سالوں سے ایودھیا میں کھڑی تھی اور جن لوگوں نے بابری مسجد کو شہید کیا ان لوگوں کو انصاف کے کٹہرے میں کھڑا نہیں کیا گیا۔ بیورو رپورٹ، حیدرآباد نیوز.com۔